Welcome to Sarhad Yunani Tibia Medical College. अस्सलाम वालेकुम साथियों, मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ FTJ यानी फाजिल अल-तब जुरात के 4 साल कोर्स के वीडियो लेक्चर्स के साथ। ये वीडियो लेक्चर्स नेशनल काउंसिल फॉर तिब हुकूमत पाकिस्तान के मंजूर शुदा निसाब के मुताबिक तैयार किए गए हैं। हम अपने इन लेक्चर्स में हर्बल मेडिसिन, नेचुरल मेडिसिन के बारे में सीख रहे हैं। ये हमारा इल्मुल अदविया का छठा लेक्चर है। हम अपने छठे लेक्चर में दवा के ज़ैली दर्जात या मरातबे अदविया के बारे में समझेंगे और सीखेंगे कि सब डिग्रीज ऑफ मेडिसिन क्या होती हैं। फिर उसके बाद आज के लेक्चर में हम मोतदिल और पहले दर्जे की दवा के फ़र्क के बारे में सीखेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने आज के लेक्चर की जानिब। आगे बढ़ने से पहले मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिए ताकि नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस बर वक्त आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए देखते हैं कि अद्वियात के ज़ैली दर्जात क्या होते हैं। सबसे पहले दर्जा अव्वल की दवा या फर्स्ट डिग्री मेडिसिन, जिसके बारे में हमने अपने पिछले लेक्चर में भी पढ़ा। ये वो दवा होती है जो हल्के असरात रखती है। फिर दूसरे दर्जे की दवा जैसे सेकेंड डिग्री मेडिसिन, जो पहले दर्जे की दवा की निस्बत थोड़ा ज़्यादा असरात मुरतब करती है जिस्म पर। फिर तीसरे दर्जे की दवा या थर्ड डिग्री मेडिसिन, जो जिस्म पर शदीद असरात मुरतब करती है, जिस्म के निज़ाम में बहुत ज़्यादा तेज़ी पैदा कर देती है। चौथे दर्जे की दवा या दर्जा चहरम की दवा, जिसे फोर्थ डिग्री मेडिसिन कहते हैं। अद्वियात के इन चारों डिग्रीज या चारों दर्जात के बारे में हम अपने पिछले लेक्चर में तफसील से बात कर चुके हैं। आज हम इन अद्वियात के ज़ैली दर्जात की बात करते हैं। तो ज़ैली दर्जात कौन कौन से हैं? हर दर्जा की दवा को 3 ज़ैली दर्जात में तकसीम किया गया है। यानी अगर पहले दर्जा की दवा की बात की जाए तो पहली दर्जा की दवा में भी कुछ दवाएं कम कुव्वत की होंगी, जिन्हें ज़ैली दर्जा अव्वल की दवा कहा जाएगा या कम कुव्वत वाली दवाएं कहा जाएगा, फर्स्ट सब डिग्री मेडिसिन। फिर दर्जा दोम की जो ज़ैली दर्जात की अद्वियात होंगी उनमें भी दर्जा दोम की कम कुव्वत वाली दवाएं होंगी। फिर दर्जा सोम की जो अद्वियात होंगी उनमें उसके ज़ैली दर्जात की जो अद्वियात होंगी वो दर्जा सोम की कम कुव्वत वाली अद्वियात होंगी। फिर दर्जा चहर्रम की जो अद्वियात ज़ैली दर्जात की आएंगी वो दर्जा चहर्रम के हिसाब से कम कुव्वत वाली अद्वियात होंगी। यानी हर दर्जा की दवा का जो ज़ैली दर्जा होगा, पहला ज़ैली दर्जा होगा, उस दर्जा की बाकी अद्वियात की निस्बत इनके असरात थोड़ा कमी से जिस्म पर असरअंदाज होंगे। यानी इन अद्वियात में दीगर दर्जात की बनिस्बत कम कुव्वत पाई जाएगी। ये दर्जात हम उस मेडिसिन के उस डिग्री के हिसाब से, उस दर्जा के हिसाब से हम तयन कर रहे हैं और समझने की और सीखने की कोशिश कर रहे हैं कि मिसाल के तौर पर यहाँ पर दर्जा अव्वल की दवा ली गई। दर्जा अव्वल की दवा को आप 1 से 3 तक कैटेगरी बना लें। यानी ये दर्जा अव्वल की फर्स्ट एक कैटेगरी होगी, ये कम कुव्वत वाली दवा होगी। फिर दर्जा अव्वल की सेकंड कैटेगरी वाली जो दवा होगी वो थोड़ा तेज असरात रखती होगी या दरमियाने असरात की दवा होगी। और फिर दर्जा अव्वल की तीसरे दर्जे की जो दवा होगी वो पहले और दूसरे ज़ैली दर्जे की निस्बत तेज दवा होगी। इस तरह से हर दर्जा की दवाओं को 3 कैटेगरीज में तकसीम किया गया। इन्हें आप सब कैटेगरीज कह सकते हैं, सब डिग्रीज कह सकते हैं, इनको इनके ज़ैली दर्जात कह सकते हैं। इन्हीं ज़ैली दर्जात की बदौलत इनके असरात को मद्देनजर रखते हुए इनको इन ज़ैली दर्जात में तकसीम किया गया है। तो यहाँ पे हमने समझने की कोशिश की कि दर्जा अव्वल, दोयम और सोयम और चहर्रम की जो अद्वियात होती हैं उनमें हर दर्जा के हिसाब से कम कुव्वत वाली दवाएं होती हैं। फिर उसके बाद हर दर्जा के हिसाब से मुतवस्सत कुव्वत वाली दवाएं होंगी। ये मुतवस्सत या दरमियानी कुव्वत वाली दवाएं, जिन्हें ज़ैली दर्जा वस की दवा कहा जाएगा, ये ज़ैली दर्जा वस की दवा फर्स्ट डिग्री मेडिसिन के हिसाब से होगी। ये दर्जा अव्वल वस की दवा सेकंड डिग्री की अद्वियात के हिसाब से होगी। ये दर्जा वस की दवा थर्ड डिग्री अद्वियात के हिसाब से होगी, यानी दर्जा सोम की अद्वियात के हिसाब से होगी। और ये ज़ैली दर्जा वस की दवा, दरमियानी कुव्वत की दवा, दर्जा चहर्रम की अद्वियात की निस्बत होगी। यानी ये दर्जात जो ज़ैली दर्जात हैं इनको इन्हीं दर्जात की अद्वियात के हिसाब से ही कैटेगराइज किया जाएगा। फिर उसके बाद हमारे पास आएंगी ज़ैली दर्जा आहर की दवा या तेज कुव्वत की दवा। यहाँ इस बात को आप समझ लीजिए, ये दर्जा अव्वल की दवा है तो ये 3 इसके ज़ैली दर्जात हैं। यानी हम एक क्लास से इसको मिसाल लेने की कोशिश करते हैं। मिसाल के तौर पर
ہم 10th کلاس کے اسٹوڈنٹس کا ذکر کر رہے ہیں. 10th کلاس کے اسٹوڈنٹ تمام کے تمام ایک ہی کلاس میں موجود ہوں گے، لیکن ان 10th کلاس کے تمام اسٹوڈنٹس کو ان کے مارکس کے حساب سے، ان کی انٹیلیجنس کے حساب سے ان کی کیٹیگریز بنا دی جاتی ہیں. جو سب سے ذہین یا 80% ابو مارکس لینے والے بچے ہوں گے وہ اسی 10th کلاس کے بچے ہیں، لیکن ان کو فرسٹ ڈگری میں رکھا جائے گا. پھر درمیانے مارکس 60% سے 70% تک جو مارکس لینے والے بچے ہوں گے وہ 10th کلاس کے ہی بچے ہیں، لیکن ان کو سیکنڈ کیٹیگری میں یا بی کیٹیگری میں رکھا جائے گا، اور وہ بچے جو 50% سے کم مارکس لے رہے ہیں ان کو تھرڈ کیٹیگری میں رکھا جائے گا. ٹھیک، سمجھنے کے لیے یہ جو مثال آپ کو دے رہا ہوں یہ سمجھنے کے حساب سے ہے. یہاں پہ اس کو تھوڑا سی ریورس کر لیتے ہیں. جو سب سے تیز قوت والی دوا آپ یہ سمجھ لیں وہ 10th کلاس کے 80% ابو مارکس والے بچے ہوں گے. درمیانی قوت والی دوا اسی 10th کلاس کے 60 to 70% مارکس لینے والے بچے ہوں گے، اور یہ کم قوت والی یعنی اسی کلاس کے بیلو 50% مارکس والے بچے. یعنی ایک ہی کلاس ہے، ایک ہی کلاس کی 3 کیٹیگریز بنا دی گئی. یہ صرف فار ایگزامپل سمجھانے کے لیے آپ کو یہ مثال دی گئی ہے تاکہ آپ سمجھ سکیں. یعنی یہ کلاس ایک ہی بنے گی، درجہ اول ہی کی کلاس بنے گی، لیکن درجہ اول میں اس کی 3 سب ڈگریز بن جائیں گی. پھر اس کی سیکنڈ ڈگری ہے، سیکنڈ ڈگری کی بھی کچھ کم قوت والی دوائیں ہوں گی، کچھ درمیانی قوت والی دوائیں ہوں گی، اور کچھ تیز قوت والی دوائیں ہوں گی. پھر درجہ سوم کی ادویات کچھ کم قوت والی ہوں گی، کچھ درمیانی قوت والی ہوں گی، اور کچھ تیز قوت والی ہوں گی. پھر چوتھے درجے کی ادویات کچھ کم قوت والی، کچھ درمیانی قوت والی، اور کچھ تیز قوت والی. تو دوستوں مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی. ادویات کو جو ذیلی درجات میں تقسیم کیا گیا ہے ہم ان کی بات کر رہے ہیں. یہ ذیلی درجات اس لیے ان کا تعین کیا گیا تاکہ ہمیں سمجھ آتی رہے، ایک معالج کو اچھی طرح سے سمجھنے میں آسانی ہو کہ مرض کے جو مدارج ہوتے ہیں ان کو ہمیشہ مد نظر رکھا جائے. اگر مرض ابتدائی مدارج میں ہے تو بالکل ہلکی دوا استعمال کروائی جائے. مرض تھوڑا سا آگے بڑھ چکا ہے تو درمیانے درجے کی دوا استعمال کروائی جائے اسی ڈگری کی. مرض مزید آگے چلا گیا ہے تو اسی ڈگری کی تیسرے درجے کی دوا استعمال کروائی جائے. یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو جو دوا میسر ہو اس وقت مرض کی مناسبت سے اس دوا کی مقدار کی کمی بیشی کر کے آپ اس مرض کا علاج کر سکیں. تو یہ ایک معالج کے لیے دواؤں کے درجات کو سمجھنا، دواؤں کے ذیلی درجات کو سمجھنا انتہائی ضروری ہے. آپ ان دواؤں کے درجات اور ذیلی درجات کو سمجھیں گے تو آپ کو امراض کے علاج میں آسانی رہے گی. اب اگلی سلائیڈ میں ہم دیکھتے ہیں اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیفیات کے لحاظ سے معتدل مزاج دوا کون سی ہوگی اور غیر معتدل دواؤں میں پہلے درجہ کی دوا کیا ہوگی. چونکہ اس میں معمولی فرق ہے اس لیے یہاں پہ آپ کو ڈفرینس ان دونوں کا سکھانے اور سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ آپ معتدل دوا یا خفیف دوا میں اور پہلے درجے کی دوا میں فرق جان سکیں، کہ آپ کو پتہ ہو کہ مرض کے ازالہ کے لیے آپ معتدل دوا نہیں بلکہ ہمیشہ غیر معتدل دوا استعمال کروائیں گے. تو معتدل دوا کون سی ہے؟ ہم نے پچھلے لیکچر میں بھی اس کا ذکر کیا تھا. معتدل دوا وہ ہوتی ہے جو مسلسل استعمال کرنے سے بھی معتدل مزاج کے جسم میں کوئی زائد یا نئی کیفیت پیدا نہ کرے. ایسی دوا کو معتدل دوا کہا جاتا ہے. اسے مائلڈ میڈیسن یا مائلڈ ڈرگ آپ کہہ سکتے ہیں. یہ جسم میں نہ گرمی کے اثرات مرتب کرتی ہے، نہ سردی کے اثرات، نہ تری کے اور نہ خشکی کے اثرات. اس طرح کی ادویات جو جسم میں کوئی زائد کیفیات نہ مرتب کریں ان کو معتدل دوائیں کہا جاتا ہے. جبکہ پہلے درجہ کی دوا کون سی دوا ہوتی ہے؟ پہلے درجہ کی دوا جب ایک معتدل مزاج انسان کو استعمال کروائی جاتی ہے تو یہ ادویات، پہلے درجہ کی ادویات اس معتدل مزاج کے انسان میں ایک نئی کیفیت پیدا کرتی ہیں. بھلے سے وہ بہت تیز نہیں ہوتی ہے لیکن وہ اس حد تک ہوتی ہے کہ اس کے جسم میں اس کا اثرات محسوس کیے جا سکتے ہیں. اس طرح کی ادویات جن کے استعمال سے ایک معتدل مزاج کے انسان میں ایک نئی کیفیت پیدا ہو، بہت شدید نہ ہو، کم مقدار میں ہی ہو، ایسی ادویات کو پہلے درجہ کی ادویات کہا جائے گا یا درجہ اول کی دوا کہا جائے گا. ہاں البتہ یہ ہوگا کہ پہلے درجہ کی دوا اگر زیادہ مقدار میں اور بار بار استعمال کروائی جا رہی ہے تو پھر اس کی کیفیات زیادہ نمایاں نظر آئیں گی. یہ معتدل اور درجہ اول کی دوا کا ڈفرینس ہے. معتدل دواؤں میں آپ
گائے کے دودھ کو شمار کر سکتے ہیں، پرسیاو سپستان وغیرہ کو شمار کر سکتے ہیں، جبکہ دو درجہ اول کی ادویات ہیں اس میں بنفشہ کے پھول ہیں، بنفشہ کے پتے ہیں، استخدوس ہے، گاؤ زبان وغیرہ ہے، تو یہ تمام چیزیں جب استعمال کروائی جاتی ہیں تو جسم پر ان کے اثرات مرتب ہوتے ہیں اور وہ محسوس بھی کیے جا سکتے ہیں۔ اگر ان کی مقدار زیادہ بڑھا کر استعمال کروائی جائے گی تو ان کے اثرات زیادہ نمایاں ہوں گے۔ تو دوستو میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ٹاپکس سمجھ آ رہے ہوں گے۔ تو اگلے لیکچر میں آپ کے سامنے کچھ نئے ٹاپکس کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ہم اگلے لیکچر میں خالص زہر یا سم مطلق کے بارے میں پڑھیں گے، سمجھیں گے اور سیکھنے کی کوشش کریں گے کہ پوائزن یا پیور پوائزن کیا ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد اگلے لیکچر میں ہم زہریلے اثرات والی ادویات یا دوائے سمی کے بارے میں پڑھیں گے، سمجھیں گے اور سیکھیں گے۔ تو یہ ہمارے اگلے لیکچر کے ٹاپکس ہوں گے۔ ان ٹاپکس کو دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کے ساتھ جڑے رہیے اور دیکھتے رہیے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو لیکچر پسند آیا ہو تو میرے یوٹیوب چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز بر وقت آپ تک پہنچتے رہیں۔